اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما ذلكم الشيطان يخوف اولياءه فلا تخافوهم وخافون ان كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يضروا الله شيئا يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره ولهم عذاب عظيم ان الذين اشتروا الكفر بالايمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب اليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما عليه حَتَّى يَمِيِّزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يجتب مِن رُّسُلِهِ مَن يَشَاءُ وتتقوا فلكم أجر عظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما ذلكم الشيطان يقوّف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقدتم من لسان یفقہ قولی وجعلی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین نازی کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پرگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید آج الحمدللہ پرگرام نمبر 115 سو پندرہ آپ کے خدمت پر پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورہ علی مران آیات 175 سو تا ایک کا ون سے ون انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قادر سلمان صاحب نے پروگرام کا بقائد آغاز فرما دیا ہے روزانہ کی طرح آج بھی اسٹوڈیوز میں ہمارے نوجوان ساتھی ہمارے ساتھ موجود ہیں قرآن اکیڈمی کراچی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں آئیے خوش آمدید کہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وآلیکم وآلیکم السلام, ورحمت السلام ورحمت اللہ, اللہ وبرکاتہ لوگ ماشاءاللہ جی ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب و تشویق اور یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم علماء قرآن کریم سے کبھی سیر نہ ہوں گے جامع ترمیزی کی روایت ہے مراد ہے کہ ساری زندگی کھپا کر بھی کوئی کہہ نہیں سکتا کہ میں نے فلا فلا آیت یا چند آیات کو سمجھنے کا حق ادا کر دیا اللہ کے حبیب فرمارے صلی اللہ علیہ وسلم کی علماء کبھی قرآن کریم سے سیر نہیں ہوں گے اس کے نئے نئے پہلو روزانہ سامنے آتے چلے جائیں گے اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم مزید اللہ کے کلام سے ہمارے تعلق کو مضبوط کریں تاکہ کچھ ہمیں بھی اس میں سے حاصل ہو سکے ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں پروگرام کے فارمیٹ کے مطابق زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کرتے ہیں سورہ آل عمران آیات ایک سو پچھتر تا ایک سو اناسی کا اس وقت ہم ترجمہ سمجھ رہے ہیں آئیے چلتے ہیں ترجمہ کی طرف اشاد ہوا اصل میں تو یہ شیطان ہے جو اپنے چیلوں کے ذریعے سے ڈراتا ہے پس مت ڈرو ان سے اور مجہی سے ڈرو اگر تم مؤمن ہو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ غمزدہ نہ ہوں ان لوگوں سے جو بہت تیزی دکھا رہے ہیں کفر میں بے شک یہ اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے ایمان کے بدلے وہ اللہ کا کچھ بھی بگاڑ نہ سکیں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اور ہرگز خیال نہ کریں وہ جنہوں نے کفر کیا کہ ہم انہیں جو ڈھیل دے رہے ہیں وہ ان کے حق میں خیر ہے بے شک ہم انہیں صرف اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں تاکہ وہ اور بڑھ جائیں گناہوں میں اور ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے اللہ مؤمنوں کو اسی حال پر نہ چھوڑے گا جس پر تم ہو یہاں تک کہ وہ جدا نہ کر لے ناپاک لوگوں کو پاک لوگوں سے اور نہ ہی اللہ تمہیں غیب کی خبر دے گا اور لیکن اللہ چن لیتا ہے اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر اور اگر تم ایمان لے آئے اور تم نے پرہیزگاری اختیار کی تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے نازک کرام یہ ترجمہ سورہ عمران آیات ایک سو پچہتر ایک سو اناسی کا بات کو آگے بڑھاتے ہیں سب سے پہلے ترجمے کے بعد ربط آیات کو سمجھتے ہیں یعنی گزشتہ آیات جن کا مطالعہ کر چکے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات ان کا باہمی ربط اور تعلق کیا ہے آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں ربط آیات میں پہلی بات آپ کے سامنے اسکرین پر موجود ہے گزشتہ آیات میں صحابہ کرام کی تحسین تھی تفصیلی بیان چل رہا ہے غزوہ احد کے حوالے سے صحابہ کرام کے ساتھ کچھ وقتی شکست کا معاملہ بھی پیش آیا ہم پڑھ چکے ہیں تفصیل سے منافقین نے کچھ کامنٹس بھی دیے ان کا تذکرہ بھی آ چکا مگر رب العالمین نے دلجوئی فرمائی صحابہ کرام کی ان کی خطا کی معافی کا بھی اعلان فرمایا دلجوئی بھی فرمائی یہ تفصیلات پچھلی آیات میں ہمارے سامنے آ چکی ہیں آج کیا ہے آج کے مطالعے میں لکھا ہے اب منافقین کی بے وفائی اور مخلص اہل ایمان کو ان سے جدا کیے جانے کا بیان ہے یہ جدا کیے جانے کی تفصیل آئے گی یعنی جھوٹے دعوے دار تھے منافقین ان کو علیحدہ کیا گیا اور سچے ایمان والوں کو ظاہر کر دیا گیا ان کے مقابلے میں جیسے کہ غزوِ احد کے حالات کے میں تفصیل ہمارے سامنے آ رہی ہے کرام آگے بڑھتے ہیں اور اپنے آیات کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف یعنی جن موضوعات پر گفتگو ہوگی آج کی زیر مطالعہ آیات میں ان کا مختصر سا جائزہ اولا تعارف میں سب سے پہلی بات آپ اسکرین پر پڑھ سکتے ہیں ایمان والے اللہ تعالیٰ ہی سے ڈرتے ہیں کیونکہ ذکر آئے گا شیطان کے حوالے سے خوف کا تو بتایا جا رہا ہے کہ ایمان والوں کا خوف فقط اللہ کی ذات کے حوالے سے ہوا کرتا ہے اگلی بات تعارف میں درج کی گئی ہے رسول اللہ علیہ صلاح السلام کو اللہ کی طرف سے تسلی منافقین جو آسین کے سانپ ہیں اندر سے سازشیں کرتے مسلمانوں کے خلاف ان کے مقابلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ذریعے سے اہل ایمان کو تسلی دی گئی ہے تیسرا نقطہ تعارف کے ذیل میں لکھا ہے کفار کو دنیا میں مہلت دینے کی حکمت کا بیان اللہ چاہے تو فوراں پکڑ فرما لے مگر مہلت کیوں دی جاتی ہے پکڑ فوراں کیوں نہیں آتی ہے عذاب فوراں کیوں نہیں آتا اس کی حکمتوں کا تذکرہ بھی آئے گا انشاءاللہ اور آخری بات تعارف کے ذیل میں ہے آزمائش مؤمن اور منافق کو جدا کر دیتی ہے اور یہ بات تفسیر سے پہلے بھی آ چکی ایک ہزار کا لشکر لے کر چلے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محت کے میدان کی طرف تین سو منافقین علیحدہ ہو گئے تھے یوں آزمائشیں آتی ہیں اور اللہ کھڑے اور کھوٹوں کو علیحدہ کر کے بتا دیتا ہے ناظرین کرام تعارف کے بعد چلتے ہیں تزیہ کی طرف سورہ آل عمران آیات 175 تا 189 کا تزیہ مراد یہ ہے کہ ہر آیت میں کس عنوان پر گفتگو آئے گی اس کا تزیہ کرتے ہیں سب سے پہلے سورہ آل عمران آیت نمبر 175 ایمان والے اللہ تعالیٰ ہی کا خوف رکھتے ہیں یہ سکر آئے گا اس آیت میں پھر آیت نمبر 176 ان منافقین کی مضمت جو کفر کی طرف دوڑ پڑتے ہیں جھوٹے دعوے دار ایمان کے منافقین اور وہ اسلام کے ماننے والوں کے بجائے کس کی طرف لپکتے ہیں کفار کی طرف اللہ کے باغیوں کی طرف ان کا ذکر آئے گا اس کے بعد آیت نمبر ایک سو کفار اللہ تعالیٰ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے مراد کیا ہے جو سازشیں کر رہے ہیں اسلام کے خلاف اس کا وبال انہی پر آئے گا نہ اللہ کا کوئی نقصان ہو سکتا ہے نہ اللہ کے دین کا کوئی نقصان ہوگا اس کے بعد آیت نمبر ایک سو اٹھتر کفار کو مہلت دیے جانے کی حکمت کا بیان تفصیل آگے بیان ہوگی اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ سورہ عمران آیت نمبر ایک سو ایک اللہ تعالیٰ مصائب کے ذریعے امتحان لیتا ہے اور آزمائشوں کا مقصد کیا ہوتا ہے کھرے اور کھوٹے کو علیدہ کر دیا جانا ناظر کرام الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ ربط آیات تعرف اور تذیعہ کا بیان مکمل ہوا اب آگے بڑھتے ہیں اور ایک ایک آیت کا ترجمہ اور تشریح سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں سب سے پہلے سورہ عمران آیت نمبر 175 رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا ان نما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین سورہ آل عمران آیت نمبر ایک سو پچھتر آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ ارشاد ہوا رب العالمین کی جانب سے اصل میں تو یہ شیطان ہے جو اپنے چیلوں کے ذریعے سے ڈراتا ہے بس مت ڈرو ان سے اور مجھ ہی سے ڈرو اگر تم مؤمن ہو شیطان کیسے ڈرانے کی کوشش کرتا ہے اس کا تذکرہ تشریح میں پڑھیں گے ناظرین کرام یہ ترجمہ سورہ عمران آیت بات تشریح پچہتر درج کی گئی ہے اللہ تعالیٰ نے مشرقین کے مسلمانوں کو مرعوب کرنے کے جھوٹے پروپیگنڈے کو شیطانی کھیل سے تعبیر فرمایا ذرا تفصیلی بات ہو گئی تفصیلی نقطہ ہو گیا دوبارہ پڑھ دیتے ہیں آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ نے مشرقین کے مسلمانوں کو مرعوب کرنے کے جھوٹے پروپیکنڈے کو شیطانی کھیل سے تعبیر فرمایا ہے ایک تو مشکین پروپیکنڈے کر رہے ہیں اور دوسری طرف منافقین بھی اندر سے سادشے کر رہے ہیں یہ سب کیا چاہتے کہ ایمان والوں کو ڈرائے جائے جیسے اہد کے بعد ایک ذکر پہلے آ چکا ہے مشکین نے جھوٹی باتیں پھیلائیں افواہ پھیلائیں کہ جاؤ مسلمانوں کو بتا دو کہ ہم نے بڑا لشکہ تیار کیا اور تمہارا مقابلہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہ سازشیں مشقین کی طرف سے ہوتی تھیں اور منافقین کی طرف سے کیا باتیں آتی تھی کہ اگر مسلمان ہماری بات مان لیتے تو مارے نہ جاتے احد کے میدان میں تو یہ ہر طرح سے سازشوں کا معاملہ آ رہا ہے دراصل ان کے پیچھے ان کا بڑا گرو کون ہے وہ شیطان ہے جو دنیا پرستوں پر اپنے ڈیرے لگاتا ہے اور حق والوں کو مزید ڈرانے کی ان کے ذریعے سے کوششیں کرتا ہے آگے لکھا ہے تشریح میں شیطان اپنے پیروکاروں کے ذریعے خوف دلانے کی بھرپوش کوشش کرتا ہے شیطان کے پیروکار کون جو اس کی بات مانیں گے اس کی پڑھائی پٹی پر عمل کریں گے جو رحمان کے مقابلے میں شیطان کی بات کو ترجیح دیں گے وہ شیطان کے پیروکار اور ان پیروکاروں کو استعمال کرتا ہے شیطان کن کے خلاف حق والوں کے خلاف کہ ان کے دلوں میں یعنی حق والوں کے دلوں میں خوف پیدا کرے کس بات کا تم اللہ کی راہ میں نکلو گے تمہاری جان چلی جائے گی تم دین کے لیے وقت لگاؤ گے تمہاری معاش کا کیا ہوگا تمہارے بیوی بچے بھی تو ہیں تمہارا گھر بار بھی تو ہے ینگسٹرز ہوں گے تو یہ تمہارا کیریئر بھی تو ہے ایسے حملے کرنے کے نتیجے میں وہ چاہتا کیا ہے یا یعنی ان حملوں کے ذریعے سے وہ چاہتا کیا ہے کہ خوف پیدا کرے ایمان والوں کے اندر لیکن تیسرا نقطہ تشریح کا اہل ایمان کو تاکید کہ وہ شیطانی تدابیر سے نہ ڈرے بلکہ صرف اللہ تعالی سے ڈرے شیطان کو کس نے پیدا کیا ہے تو شیطان تو خود اللہ کا محتاج ہے تو ہم اگر ہم اللہ کی پناہ میں آ جائیں تو شیطان کی تدبیروں سے بچنا ممکن ہو سکے گا انشاءاللہ شاء اللہ ہمیں بھی طے کرنا چاہیے شیطان سے ڈرتے ہیں ہم لوگ یا رحمان سے ڈرتے ہیں شیطان کو راضی کرنا چاہتے ہیں یا رحمان کو راضی کرنا چاہتے ہیں ہمیں طے کرنا پڑے گا اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں سرال عمران آیت نمبر ایک سو چھتر رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا ولا یا زن کا لدین یوسار فلکفر ان نہ اللہ شعی آ یرید اللہ اللہ یا جاخرہ عمران آیت نمبر 176 ہے آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ اشاد ہوا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ غم زدہ نہ ہوں ان لوگوں سے جو بہت تیزی دکھا رہے ہیں کفر میں بے شک یہ اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے اللہ چاہتا ہے کہ ان کا آخرت میں کچھ حصہ نہ رہے اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے نازک کرام یہ ترجمہ سورہ عمران آیت نمبر 176 کا چلتے شاید کی تشریح کی طرف پہلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے پر دکھائی دے رہی ہے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ذریعے اہل ایمان کو تسلی کہ کفار کی وجہ سے غم زدہ نہ ہو مراد کیا ہے وقتی طور پر کفار کو کہیں فتح مل گئی وقتی طور پر ان کو کوئی دنیا کی دولت مل گئی منصب مل گیا اختیار مل گیا حکومت مل گئی تو مسلمان ایسی چمک دمک کو دیکھ کر غم زدہ نہ ہو خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مگر آپ کے ذریعے امت کو رہنمائی عطا کی جا رہی ہے کیا کہ ان کفار کی چمک دمک ان کی ترقی ان کے روب دبدبے کو دیکھ کر متاثر ہونے بلکہ غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے اگلا نکتہ لکھا ہے تسلی کے بیان میں اللہ تعالی کے باغی آخرت کی نعمتوں سے محروم ہی نہیں ہوں گے بلکہ ان کے لیے بہت بڑا عذاب بھی ہوگا یہ تو دنیا کی چمک وقتی ہے دنیا کی زندگی عارضی تو یہاں کی چمک دمک بھی عارضی ہے اصل آخر زندگی آخرت کی ہے تو یہ لوگ جو اللہ اور اس کے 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 رسول علیہ باغی ہیں اللہ رب العالمین کے احکامات کو پامال کر رہے ہیں ان کے اعتبار سے کیا بتایا جا رہا ہے کہ آخرت میں نہ صرف اللہ کی نعمتیں نہیں ملیں گی بلکہ ایک بہت بڑا عذاب بھی ہے جو اللہ سبحان و تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کر رکھا ہے ناظک رام الحمد اللہ عمران آیت نمبر ایک سو کا مطالعہ مکمل ہوا اگلی تین آیات کا مطالعہ کریں گے مگر آپ سے ملاقات ہوتی ہے ان ایک وقفے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورہ آل عمران آیات 175 تا 179 کا بریک سے پہلے ہم نے سورہ آل عمران آیت نمبر 176 کا مطالعہ مکمل کیا تھا آگے بڑھتے ہیں اور آل عمران آیت نمبر 177 کا مطالعہ شروع کرتے ہیں رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا ان الذين اشتروا الكفر بالايمان لن يضر الله شيئا ولهم عذاب الیم سورہ عمران آیت ایک سو ستتر ہے آئیے چلتے اس کے ترجمے کی طرف ارشاد ہوا بے شک جنہوں نے کفر اختیار کر لیا ایمان کے بدلے وہ اللہ کا کچھ بھی بگاڑ نہ سکیں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے سورہ عمران آیت ایک سو ستتر ہے آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں ترجمے کے بعد ایک ہی نقطہ ہے تشریح میں آئیے اسے دیکھ لیتے ہیں فرمایا گیا ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے جو کچھ اس کی ترجمانی اس کی تشریح ایمان کے عوض کفر اور توحید کے عوض شرک اختیار کرنے والے اللہ تعالی کے دین کو ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے یہ ذکر ہے نا کہ یہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے اللہ کو تو نقصان پہنچانا ممکن ہی نہیں ہے نا مراد اللہ کے دین کو نقصان نہیں پہنچا سکتے کون جو ایمان کے بدلے کفر پہ چلے گئے یہ منافقین کا بیان اور جو توحید کے بجائے شرک پر چلے گئے مشرقین کا بیان تو ایسے مشرقین ایسے کفار ایسے منافقین جو اللہ اور اللہ کے رسول علی والسلام کے احکامات کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں یہ اپنا نقصان تو کر رہے ہیں یہ دین کا ذرہ برابر میں نقصان نہیں کر سکتے, دلاتے دلاتے سکتے اور ایسوں کے لیے بہت بڑا دردناک عذاب تیار ہے جیسے کہ آیت کے خطام پر بیان ہوا ناظر اس کے بعد سورہ عمران آیت ایک سو اٹھتر ہے رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُحِينٌ سورہ علی بران آیت 178 آئیے اس کے ترجمے کی طرف چلتے ہیں اشاد ہوا اور ہرگز خیال نہ کریں وہ جنہوں نے کفر کیا کہ ہم انہیں جو ڈھیل دے رہے ہیں وہ ان کے حق میں خیر ہے بے شک ہم انہیں صرف اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں تاکہ وہ اور بڑھ جائیں گناہوں میں اور ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے نازک کرام یہ ترجمہ سورہ عمران نمبر ایک سو اٹھتر اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں چار باتیں اس آیت کے ذیل میں ہم سمجھیں گے انشاءاللہ شاء اللہ و تعالیٰ پہلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے محلت کی حکمت کا بیان کس بات کی محلت یہ کافر گناہ کر رہے ہیں بغاوت کر رہے ہیں بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں ظلم ڈھاتے ہیں اور پھر بھی زندہ رہتے ہیں کچھ عرصے کے لیے یہ مہلت کیوں دی جاتی ہے اس کی حکمتوں کا بیان ہے اس مقام پر یہ بہت اہم بات ہے نازی بہت پوائنٹ ہے بڑے بڑے مجرمین دندناتے دناتے پھرتے بعض اوقات کو پوچھنے والا نہیں ہوتا کیوں مہلت دیتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو؟ کیا ہے جو ڈھیل کا معاملہ ہے دین کی مخالفت کرنے والوں کو بھی بعض اوقات ڈھیل مل جاتی ہے آخر کیوں ابو جہل جیسے لوگ ابو لہب جیسے لوگ پہلے دن ہی قتل نہیں ہوئے پہلے دن ہی نہیں مرے مگر کچھ عرصے کے بعد ان کا معاملہ ہوا آخر کیوں حکمت آخر کیوں ڈھیل دے دی جاتی ہے اس کی کیا حکمت ہے یہ بڑا قیمتی بیان ہے اس مقام پر سمجھنے کے اعتبار سے دوسری بات اس آیت کی تشریح میں لکھی گئی ہے کافروں کی وقتی خوشحالی یا غلبہ اللہ کے نزدیک مقبول ہونے کی دلیل نہیں ہے کافروں کی وقتی خوشحالی یا غلبہ اللہ کے نزدیک مقبول ہونے کی دلیل نہیں ہے تیسرا نقطہ تشریح کے اعتبار سے دیکھیے گا ڈھیل فائدے کے لیے نہیں بلکہ ان کے مزید گناہ میں مبتلا ہو جانے کے لیے دی جاتی ہے وقتی طور پر فتح مل رہی ہے وقتی طور پر غلبہ مل رہا ہے مگر یہ کوئی اللہ کے ان کے مقبول ہونے کی دلیل نہیں ورنہ فرون کو تو بڑا غلبہ ملا ہوا تھا بادشاہت ملی ہوئی تھی قارون کو بڑی دولت ملی ہوئی تھی شداد تو اپنی تئیں شداد تو اپنے تئیں جنت بنا بیٹھا تھا معاذ اللہ اپنی دانس کے اندر ان کو تو بڑا کچھ ملا مگر کیا یہ اللہ کے مقبول بندے ہیں محبوب بندے قطان نہیں تو دنیا میں مل جانا کوئی یہ دلیل نہیں ہے کسی کے مقبول ہونے کی اس اعتبار سے جیسے کہ ہم سمجھ رہے ہیں اور یہ ان کے لیے فائدہ نہیں ہے بلکہ یہ ان کے لیے گناہوں میں مزید مبتلا ہونے کے لیے ڈھیل دی جا رہی ہے کیا مطلب بعض اوقات کہتے ہیں کہ کبھی انٹیلیجنس والے یا پولیس والے کسی مجرم کو فوراً کیوں نہیں پکڑتے وہ کہتے اس کی فائل تیار ہو رہی ہے کیا تیار ہو رہی ہے فائل فائل تیار ہاں, تیار ہاں تاکہ اس کے بش نکلنے کا کوئی امکان نہ رہے اور ایسے ثبوت پیش کر دیے جائیں کہ بالآخر اس کی بچت نہ ہو بلکہ سزا لازمان اس کو مل کر رہے اب سوچئے ناظرین کا نام غور کیجئے اللہ کے ہاں جس کی فائل تیار ہو رہی ہوگی اس کا عالم کیا ہوگا یہ ہے وہ فائل کے تیار ہونے کا بیان کہ لوگ اپنی دانش میں سمجھتے ہیں کہ بہت اچھے جا رہے ہیں حالانکہ بالآخر ان کی پکڑ ہوگی کافروں کی باغیوں کی اور یہ جو ایک فائل ہے ان کی تیار ہو رہی ہے اس کا اصل نتیجہ کہاں نکلے گا آخرت ملت میں ملت چنانچہ ملت اگلا نکتہ لکھا ہے ایسے لوگوں کا انجام ذلتناک عذاب کی صورت میں ہوگا ایک دنیا کے اندر اور سب سے بڑا عذاب کہاں وہ آخرت میں ایسے لوگوں کو دیا جائے گا ناظرین کرام اس کے بعد آج کے مطالعے کے بعد سے آخری آیت سورہ عمران آیت نمبر 189 179 آئیے اس کا مطالعہ کریں رب العالمین کی طرف سے اشاد ہوا ما کان اللہ لیذر المؤمنین علا ما انتم علیہ حبتہ یمیز الخبیث من الطیب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ سورہ آل عمران آیت نمبر 189 ہے آئیے ناظر کرام چلتے ہیں اس آیت کے ترجمے کی طرف اشاد ہوا اللہ مؤمنوں کو اسی حال پر نہ چھوڑے گا جس پر تم ہو یہاں تک کہ وہ جدا نہ کر لے ناپاک لوگوں کو پاک لوگوں سے اور نہ ہی اللہ تمہیں غیب کی خبر دے گا اور لیکن اللہ چن لیتا ہے اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر اور اگر تم ایمان لے آئے اور تمہیں پرہیزگاری اختیار کی تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے نازک رام یہ تجمہ سرال عمران ایت نمبر سو اناسی کا آئیے آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں سب سے پہلی بات تشریح میں آپ اسکرین اس پر دیکھ رہے ہیں غزوہ احد کے ذریعے ایک ہی اسلامی معاشرے میں رہنے والوں کے درجات اور ایمان کا امتیاز کر دیا گیا کیا مطلب مدینہ طیبہ سے ایک ہزار کا لشکر چلا تین سو علیحدہ ہو گئے وہ کون تھے منافقین فرق ہو رہا ہے نا اچھا پھر میدان میں جب وہ آزمائش کا مرل آیا تو بعد میں جب مسلمان واپس آئے تو پھر منافقین نے کیا کہا اگر ہمارے ساتھ رہتے باہر نہ نکلتے تو کیا ہوتا مارے نہ جاتے یہ فرق ہو رہا ہے نا کون ایمان کا جھوٹا دعوی کر رہا ہے اور کون واقع ایمان کے سچے دعوے دار ہیں یا ایمان کے تقادوں پر قائم ہیں تو اللہ تعالیٰ کی یہ مشیت تھی اللہ تعالیٰ یہ چاہتا تھا اور چاہتا ہے کہ حق و باطل میں فرق جیسے ہو جاتا ہے ایسے ہی ایمان کے جھوٹے دعوے دار علیحدہ کر دیے جائے کن سے ایمان کے سچے دعوے داروں سے اور ایمان کے تقاضوں پر عمل کرنے والوں سے تو عہد کا یہ مار کا ایک ہی معاشرے کے لوگوں میں تقسیم کا دریا بن گیا کون کھرا ہے اور کون کھوٹا ہے اور کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے. ہے دوسری بات میں لکھی گئی ہے ہر ایک کے ایمان کی پختگی کمزوری اور منافقت ظاہر ہو گئی آزمائش آئی تو پتہ چلا نا کس کے دل میں کھوٹ تھا اور کس کے دل میں واقعی ایمان موجود تھا تو ایمان کی پختگی بھی ظاہر ہو گئی اور ایمان کی کمزوری یا منافقت کا بھی اظہار ہو گیا تیسا نقطہ تشریح میں لکھا گیا ہے جو اسکرین اس پر آپ کے سامنے ہے اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کو غیب کی باتوں سے جتنا چاہتا ہے مطلع کر دیتا ہے کل غیب کا علم اللہ کے پاس ہے ہم تک باتیں کس طرح پہنچی اللہ نے پیغمبروں کے ذریعے وہ باتیں ہم تک پہنچائی جنت غیب میں ہے نا ہم اس کو جانتے جانتے تو ہیں کہ ہاں ہے لیکن کیا اس کی تفسیرات کو واقعتاً جانتے وہ نہیں جانتے اس کا کچھ حصہ میں اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بتایا یہ جو حق و باطل کا مارک ہے اللہ اس کو بھی غیب میں رکھتا ہے کیا مطلب اس کے نتیجے کو غیب میں رکھتا ہے نتیجہ سامنے تو کون جا کے لڑے گا غیب میں رکھ کر اللہ امتحان لیتا ہے کھرے کھوٹے کا فیصلہ ہو رہا ہے ہاں غیب کا معاملہ بندوں کو نہیں بتایا گیا رسولوں کو چنا اللہ تعالیٰ نے اور اپنے علم سے اللہ نے انہیں عطا فرمایا اور وہ کچھ خبریں بندوں تک پہنچاتے رہے جن پر ایمان لانا ہمارے ایمان کا حصہ اور لازمی جز ہے اس کے بعد آخر سائد کی تشریح میں آئیے اس کو سمجھتے ہیں لکھا ہے تشریح میں آخل ایمان کے لیے اللہ تعالی کی طرف سے اجرے عظیم کا وعدہ کھڑے کھوٹے کا فیصلہ تو ہو گئی ہوگا مگر جو ایمان والے ایمان کے تقادوں پر استقامت کا مظاہرہ کریں گے ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے اجر عظیم کا وعدہ ہے ناظرین کرام الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات سورہ عمران آیات 175 تا 179 کا مطالعہ مکمل ہوا اب وقت ہمارے نوجوان ساتھیوں کے لیے ان کے سوالات کے حوالے سے آیو سے معلوم کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں پہلا سوال کون کر رہے ہیں جی احمد آپ کیجیے سر یہ تذکرہ ہوا کہ شیطان مسلمانوں کے دلوں میں خوف پیدا کرتا ہے ٹھیک ہے تو بتائیے کہ شیطان کے حملوں سے کس طریقے سے بچا جا سکتا ہے کیا طریقہ اختیار کیا جائے ٹھیک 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 شیطان آ, ہمارے دلوں میں خوف پیدا کرنا چاہتا ہے سوال یہ ہے کرام بڑا عملی سوال ہے کہ آ, ہم کس طرح اس کے حملوں سے بچے ایک علمی سوال یہ بھی ہو سکتا تھا کیسے کیسے حملے کرتا ہے بس وہ ایک علمی بات ہوتی مگر سوال اچھا ہے کہ بچے کیسے ماشاءاللہ میں نے ایک جملہ کیا تھا کہ شیطان کو کس نے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے اور شیطان خود محتاج اللہ تعالیٰ کا ٹھیک اس کو ایک مثال سے سمجھ لیں ذکر بڑی پیاری مثال ہے ایک شخص اپنے گھر سے باہر نکلا سڑک پر آیا تو دیکھا ایک بہت بڑا کتا کھڑا ہوا ہے بل ڈاگ زبان لٹکائے ہوئے خون اس کی آنکھوں میں اترا ہوا اب بتائیے بھاگ سکتا ہی ہے سامنے آ گیا وہ کتا بھاگے تو وہ چھپٹ لے گا اور اسے لڑ سکتا نہیں کہ اس کو دیکھ کے خوف آ رہا ہے کیا کرے گا بے اس کی تو مصیبت آ گئی ہے زندگی میں اجیرن ہو گئی اب وہ ادھر ادھر نگاہ دیکھتا ہے کوئی مدد کو آئے تو دیکھتا ہے کہ ایک شخص اس کو ایسے دیکھ رہا ہے کہ یہ اس کا ہے وہ شخص اس کتے کا مالک ہے یہ اسے کہتا ہے بھائی تو اس کو بلا لے وہ ایک سیٹی بجاتا اور یہ دم ہلاتا ہوا چلا جاتا ہے سمجھ آئی بات تازی کرام امید آپ کو سمجھ آگئی ہوگی بات ہم اپنے بس پڑتے یا بل بوتے پر شیطان کا مقابلہ نہیں کر سکتے اسے پیدا کس نے کیا اللہ, اللہ نے نا. اس کو اجادت کچھ بھی ملی تو کس نے دی اللہ, اللہ نا. نا. اس نے دی؟ اللہ اللہ نا. نا. اس اللہ کے سامنے جھک جائیں اور اس سے دعا کر لیں کہ اللہ تو اس کو بھیج دے یہاں سے ہٹا لے یہ بھاگ جائے گا یہاں سے انشاء اللہ تعالیٰ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ روایتی طور پر نہیں پڑھنا چاہیے سمجھ کر یقین کے ساتھ پڑھنا چاہیے اسی طریقے پر سورة الفلق بھی اور سورة الناس اللذی یوسوسو فی صدور الناس سورة الناس اور سورة الفلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی اور آخری دو قل سور فلق اور سور ناس کی تلاوت فرمایا کرتے تھے اس کا بھی اتمام کرنا چاہیے اور ایک دعا قرآن میں یوں بھی آتی ہے نا سورہ میں ربی اعوذ بکا من الشیاطین ان يحضرون اے میرے رب میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں کہ شیاطین کے حملے مجھ پر ہوں اور میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں اس بات سے کہ وہ میرے قریب بھی آئیں تو قرآن نے یہ دعائیں بھی سکھائیں ان کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تو اللہ اس کے حملوں سے ہمیں محفوظ رکھے گا جی اگلا سوال سعید آپ کے پاس کیا ہے سر جیسا کہ ذکر ہوا کہ اللہ کی طرف سے کفار کو مہلت دیا جانا ان کے گناہوں میں اضافے کا باعث ہے تو اس میں ہمارے لیے کیا عملی رہنمائی ہے ہماری لیے کیا عملی رہنمائی ہے ماشاءاللہ بڑے عملی سوال کر رہے ہیں آپ لوگ ہیں ماشاءاللہ ناظرین کرام یہ بھی اہم بات ہے یہ مقامات ایسے نہیں کہ ہم پڑھ کر گزر جائیں کہ ہاں جی کافروں کا بیان ہے ہم تو مسلمان آگے چلیں بالکل صحیح بات ہے کہ اولا کفار کا ذکر آتا ہے مگر اس ذکر میں ہمارے لیے بھی رہنمائی موجود ہوا کرتی ہے ہم نے کیا بات سمجھی کہ یہ جو ڈھیل ان کو دی جا رہی ہے تو کوئی ان کے حق میں بہتر نہیں ہے نہ کوئی ان کو فائدہ ملے گا بلکہ ان کے گناہوں میں اضافہ ہو رہا ہوگا بندے کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ رب کی نافرمانیاں کیے چلا جا رہا ہے اور کچھ پکڑ کا معاملہ نہیں ہو رہا تو وہ اس پر جیدار نہ ہو جائے کہ چلو اور دو چار گنا کر لو یا یہ خناس دماغ میں نہ آ جائے اگر میں کوئی خراب ہوتا برا ہوتا تو مجھ پر کوئی پکڑ آ جاتی یہ ہے وہ ڈھیل جس کو اللہ دے رہا ہوتا ہے اور بندہ مہلت سے فائدہ اٹھانے کے بجائے اور جیدار بنتا ہے اور گناہ کر رہا ہوتا ہے تو ڈرنا یہ چاہیے کہ کہیں کچھ ہو نہیں رہا کوئی پکڑ کا معاملہ نہیں آ رہا کوئی سختی نہیں آ رہی تو کہیں میں غلط تو نہیں ہو گیا کہیں یہ میرے لیے ڈھیل کا معاملہ تو نہیں اس کا یہ قطعان مطلب نہیں کہ ہم اپنے آپ کو گناہگار ثابت کرنا شروع کریں یہ نہیں کہا جا رہا یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ خوف رہنا چاہیے کہ سب ٹھیک چل رہا ہے تو کہیں میں گڑبڑ پر تو نہیں ہوں میں غلط تو نہیں ہو گیا اور یہ کہ ڈھیل ایسی تو نہیں کہ یک دم میری پکڑ ہو جائے اس بات کا خوف رکھ کر ہمیں اپنے اعمال کا جائزہ لیتے ہوئے اصلاح کرنی چاہیے اور صحیح راہ پر آگے بڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے ٹھیک ہے جی زبیر آپ کا کیا سوال ہے جی. بھائی پاک اور ناپاک کا تسکر آیا हم. کہ اللہ پاک پاک سے ناپاک کو الگ کر دے گا تو میرا سوال یہ ہے کہ آج کے معاشرے میں اس کی کیا مثال ہو سکتی ہے ماشاءاللہ بڑا اہم سوال ہے کہ پاک اور ناپاک کا فرق اور اللہ سبحانہ وتعالی پاک اور ناپاک کو جدا فرما دیتا ہے آج کے معاشرے کے تناظر میں اس کو کیسے سمجھیں؟ ناظرین کرام یہ بات تو واضح نا کہ اس وقت ہم کپڑوں پر کوئی مٹی اور دھول یا کچرے کے لگنے کے ناپاک ہونے کے تصور پر بات نہیں کر رہے بلکہ عقیدے کی پاکی یا ناپاکی اعمال میں اور کردار میں پاکیزگی یا ناپاکی اس پر بات ہو رہی ہے حق پر ہونا باطل پر ہونا اس پاکی ناپاکی کی بات ہو رہی ہے اس کو تھوڑا اور براڈ کر لیں کچھ وہ لوگ ہوں گے جن کی زبان پر کلمہ ہوگا دل میں ایمان نہیں ہوگا وہ منافق ہوں گے کچھ وہ لوگ ہوں گے جن کی زبان پر کلمہ ہے منافق تو نہیں ہے مگر وہ عمل درامت نہیں کر رہے تو ایک پاکیزگی مل گئی ایمان قبول کرنے کی مگر اعمال میں ناپاکی آ رہی یہ بہت سارے تناظر ہو جائیں گے ایک شخص ہے جو حلال کما رہا ہوگا اور یہ شخص جو حرام کما رہا ہوگا کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ قطعا نہیں یہ بہت سارے پہلو اب سوال ہے کہ جدا ہونے سے مراد کیا ہے اصلا تو اللہ تعالیٰ جدا فرمائے گا کہاں قیامت کے دن نیک اعمال کرنے والے جنت میں اور بدکار جہنم میں اصل تو جدائی وہاں پر مگر دنیا میں بھی اس کا موقع آیا کرتا ہے غزو احد کے موقع پر ہوا نا تین سو منافقین علیحدہ ہو رہے ہیں اور کھڑے کھوٹے کا فیصلہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کبھی ایسا ہوتا ہے ایک گھر میں بھی, بھی ہو سکتا ہے ایک کہے گا میں نہیں پڑھتا نماز استغفر اللہ تو وہ زبان سے ای اظہار کراد اللہ تو کبھی تو کفدیہ کلمہ ہو جائے گا اور یہ نہیں بس ٹھیک ہے تم دعا کرنا میرے حق میں جدائی تو ہو رہی ہے کیا نمازی اور بے نمازی برابر ہو سکتے ہیں حلال کمانے والا حرام کمانے والا برابر ہو سکتے ہیں یہ تو اعمال سے بھی پتہ چل جاتا ہے ٹھیک ہے قرآن کو کھولنے والا قرآن کو سمجھنے والا اس کے لیے وقت لگانے والا اور میوزک کے سامنے اور ڈراموں کے سامنے فلموں کے سامنے بیٹھے رہنے والا اور اللہ کے کلام کو پسے پوچھ ڈالنے والا برابر ہو سکتے تو کبھی کفر اور اسلام والی جدائی ہوگی اور کبھی باعمل مسلمان اور بے عمل مسلمان والی بھی جدائی کا معاملہ نظر آ سکتا ہے تاہم اصل جدائی کہاں ہے وہ آخرت میں ہے اللہ آج ہمیں حق کو قبول کیے رکھنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین. ناظر کرام الحمدلہ سوالات اور ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے پروگرام کے آخر لمحات میں مختصر سیگمنٹ ہوتے ہیں سب سے پہلے قرآنی معلومات کے سیگمنٹ روزانہ ایک بات آپ کی خدمت پیش کی جاتی ہے آج کا نقطہ تاریخی اعتبار سے بھی اہم ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان چھے صدیوں کا فصل ہے کتنا چھے صدیوں کا مشہور ہے نا پانسو ستر عیسوی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اور چالیس برس کے بعد چھ سو دس عیسوی میں قرآن حکیم کا نزول شروع ہوا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کتنا فصل ہوا چھ سو برس کا فگر اگر کر لیں ناظرین کرام یہ جو کچھ انبیاء رسول کے بارے میں ذکر کیا جا رہا ہے ایک ایک نقطہ روزانہ انشاءاللہ آئندہ کے پروگرامز کے اندر جب ہم تفصیل سے پیغمبروں کے واقعات کو سمجھیں گے تو یہ نقطے وہاں پر بھی ہمیں انشاءاللہ سمجھنے میں معاونت فراہم کریں گے اس کے بعد حاصل مطالعہ کا سیگمنٹ ہے یعنی جن باتوں پر ہم نے گفتگو کی ہے ان کا خلاصہ سمجھنے کے اعتبار سے آخر میں راؤنڈ اپ کے طور پر حاصل مطالعہ میں چار بات ہیں سب سے پہلی بات شیطان کا کام انسان کو بزدل بنانا ہے وہ کبھی نہیں چاہے گا ایک بندہ ایمان کے تقاضوں پر عمل کر کے جنت پہ جائے تو وہ تو بندے کو بزدل بنانا چاہے گا کبھی مال کا خوف کبھی جان کا خوف کبھی دنیا کے چلے جانے کا خوف دلائے گا اور ہمیں کیا کرنا ہے اللہ پر ایمان رکھ کر آپ کا سوال تھا نا اللہ ہی کی پناہ میں آ کر شیطان کے حملوں سے بچنے کی کوشش, کوشش کرنی ہے دوسرا نقطہ حاصل مطالعہ میں جنہوں نے دنیا کے عارضی مفادات کے عوض ایمان کے بجائے کو اختیار کیا ان کے لیے دردناک عذاب ہے خاص طور پر منافقین جنہوں نے کفار کا ساتھ دیا یا دنیا کی محبت میں ڈوب کر دین کے تقاضوں سے فرار اختیار کیا ایسے لوگوں کا انجام کیا ہوگا دردناک عذاب تیسرا نقطہ حاصل مطالعہ کے اعتبار سے ہے کفار کی خوشحالی اور فتوحات اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کے مقبول ہونے کی دلیل نہیں یہ وقتی چمک دمک کفار کے پاس اگر ہے تو اس سے متاثر ہونا نہیں چاہیے آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں غزوہ احد کے مصائب نے مؤمن اور منافق کی پہچان کرا دی آزمائش کی حکمت کیا ہوتی ہے کھرے کھوٹے کا فیصلہ کر دیا جائے اور آپ کا سوال تھا کہ دنیا میں آج بھی تو آج بھی اس کے امکانات ہیں جدا ہونے کے اعتبار سے ناظرین کرام اس کے بعد جائزے کا سیگمنٹ ایک ہے ایک پوائنٹ ہوتا ہمارے پروگرام میں یعنی کہ جہاں ہمیں اپنے اندر کچھ جھانکنے کا موقع ملتا ہے اور جھانکنا بھی چاہیے آئیے جھانکے اور جائزہ لیں تین سوالات کے اعتبار سے پہلا سوال آج کے مطالعے کے ذیل میں کیا خوف الہی ہمیں گناہ سے روکتا ہے ہم ہیں واقع اللہ تعالیٰ سے جب ہم کسی ہل سائٹ پر گاڑی ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں پاکستان میں میں مری وغیرہ یا کسی اور جگہ پر تو لگے ہوئے ہوتے ہیں نا کم کر لو ٹھیک ہے اور کچھ وہاں پہ نشانات لگے ہوئے ہوتے ہیں سائنس لگے ہوئے ہوتے ہیں اگر آپ نے یہاں پہ ہٹ کیا تو آپ بالکل کھائی میں چلے جائیں گے اور یہاں ذرا دیکھ کر کتنا ہم بچتے ہیں وہاں پر ریڈ سگنل پہ کتنا ہم بچتے کہ ہاں اگر میں غلط آ, گاڑی لے کے جاؤں گا آگے تو کسی اور کی گاڑی مجھے ہٹ کر جائے گی تو میں ریڈ سگنل کو بہرحال فالو کر لیتا ہوں کیوں اگر میں نے گاڑی آگے بڑھا دی تو میری گاڑی کو کیا میری جان کو نقصان پہنچ سکتا ہے اللہ نے بھی بہت سارے سگنل دے رکھے مجھے اور آپ کو کہیں سوز سے بچنے کا سگنل بتا دیا یہ حرام ہے کہیں زکوت ادا نہ کرنے پر بتا دیا کہ اس پر عذاب ملے گا کہیں نماز تر کرنے پر بتا دیا کہ اس پر جہنم میں تمہیں ڈالا جائے گا کیا ہم اللہ کا خوف رکھتے ہوئے ان سگنلز کی پاسداری کرتے ہیں اور کیا گناہوں سے بچتے ہیں غور کرنا چاہیے اگلا سوال کیا ہم کفار کی ترقی اور شان و شوکت کے باعث ان سے متاثر تو نہیں ہوتے آج مسلمان بھی کہتے ہیں ہم تو بڑے گئے گزرے لوگ ہیں کچھ ہے ہی نہیں ہمارے پاس اللہ کے بندو ایمان کی دولت ہے سب سے بڑی شہ بشر کے واقعتاً ایمان دلوں میں ہو ورنہ قارون کے پاس بھی دولت بہت تھی اور فرعون کے پاس بھی اقتدار کم نہیں تھا کیا آج ہم کفار کی ترقی اور شان و شوکت کو دیکھ کر متاثر تو نہیں ہوتے اور ایسا معاملہ کہ ان کو زیادہ مل جائے کوئی ان کے مقبول ہونے کی دلیل نہیں ہے تفصیل ہمارے سامنے آ چکی ہے تیسرا سوال جائزے کے اعتبار سے مصیبت و آزمائش میں ہمارا رویہ کیسا ہوتا ہے صبر یا واویلہ واویلہ سمجھتے ہیں چیخنا چلانا کس کی طرف سے آتی آزمائش اللہ کی طرف سے آیا اس کے رضا پر صبر کرتے ہیں یا واویلے مچاتے ہیں ہمیں اس کا جائزہ لینا چاہیے ناظرین کا پروگرام میں آخری دو باتیں شامل کرتے ہیں سب سے پہلے گدشتہ سوال کا جواب پچھلے پروگرام میں ہم نے سوال آپ کے خدمت میں رکھا تھا اہل ایمان بھائی بھائی ہیں اپنے دو بھائیوں میں صلح کرا دیا کرو یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے آپ کو ہنٹ دی گئی تھی 26 سے پارے کی وہ بھی نصف کے بعد امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا درست جواب ہے سورت الحجرات آیت نمبر دس سورت الحجرات آیت نمبر دس ان نمل اخویکم بلا شبہ ایمان آپس میں بھائی بھائی ہیں پس اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو نازک کرام یہ درست جواب بس سن لینا چاہیے غور بھی کرنا چاہیے کیا ہم لوگ آج واقعات بھائی بھائی ہیں کیا ہم ایمان کی بنیاد پر ایک ہیں سوچنا چا... قرآن کہہ رہے ہیں کیا ہم لوگ ہیں اہل ایمان آپس میں بھائی بھائی ہیں اپنے دو بھائیوں میں صلح کرا دیا کرو ہم لڑانے والے ہیں یا صلح کرانے والے ہیں ہم توڑنے والے ہیں یا جوڑنے والے ہیں جی ہم آگ بھڑکانے والے یا آگ بجھانے والے ہیں ذرا گھر گھر کا جائزہ تو لیں محلے محلے کا جائزہ تو لیں بھڑکانے والوں میں ہمارا شمار ہوتا ہے یا ملانے والوں میں ہمارا شمار ہوتا ہے بحر ال جواب سورہ حجرات آیت نمبر دس ہے آج کا سوال نوٹ کیجئے گا آج کا سوال ان دونوں کے درمیان صلح کراؤ عدل کے ساتھ اور انصاف کرو یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے پچھلی چند نشستوں میں عدل کا بار بار ذکر آیا آج پھر ذکر آیا کل اگلے پروگرام میں اس کے جواب میں تفصیل بیان کریں گے آج کا سوال دوبارہ نوٹ کیجئے ان دونوں کے درمیان صلح کراؤ عدل کے ساتھ اور انصاف کرو یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے آج کے لیے بھی ہنٹ ہے چھبیس ماں پارہ اسی میں تلاش کیجئے گا جواب انشاءاللہ آپ کو اس میں مل جائے گا ناظرین کرام اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوا تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ اللہ آپ کے اخلاص علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے کرام ہم سب کو قاری صاحب کو ہماری پوری ٹیم کو جو آپ کو اسکرین پر نظر نہیں آتی کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو اور وہ لوگ بھی جو ہمارے اس پروگرام میں تعاون کر رہے ہیں آپ نہیں جانتے انہیں اور جو دعا کر رہے ہیں ان سب کو اپنی دعا میں یاد رکھیے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے کلام مبین سے ہمارے تعلق کو مزید مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین, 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 آمین. العالمین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته